جو ہے یہ قرآن کا دل ہے. لیکن میں پوچھتا ہوں ایک پروردگار عالم کے رسول یاسین کو قرآن کا دل ہے, ذرا یہ بتاؤ کہ اور پوری قرآن کا دل یاسین, یاسین کا دل کیا ہے؟ پوری قرآن کا دل یاسین, یاسین کا دل کون؟ نبی کریم فرماتے ہیں, اٹھاؤ ترمذی شریف کی حدیث مبارکہ, نبی کریم فرماتے ہیں کہ یاسین کا دل علی ہے. یاسین کا دل کون ہے؟ علی ہے. اب بتا مولا, اے مولا علی, آپ کو یاسین کا دل ہوئے, آپ کا دل کیا ہے؟ آپ کا دل کون ہے؟ علی کہیں گے کہ میرا دل حسن حسین ہے. حسن حسین کا دل امام زین العابدین, امام زین العابدین کا دل امام بادر, امام بادر کا دل امام موسیٰ قاسم, امام موسیٰ قاسم کا دل امام جعفر صادق, امام جعفر صادق کا دل امام علی رضا, امام علی رضا کا دل حضرت غوثِ اعظم, حضرت غوثِ اعظم کا دل حضرت جنید بغدادی, حضرت جنید بغدادی کا دل حضرت مخدوم کبریٰ, حضرت مخدوم کبریٰ کا دل حضرت نجم الدین کبریٰ, حضرت نجم الدین کبریٰ کا دل حضرت عثمان ہارونی, حضرت عثمان ہارونی کا دل حضرت شہاب الدین سہروردی, حضرت شہاب الدین سہروردی کا دل حضرت بہاءالدین نقشبندی, ان کا دل حضرت عثمان ہارونی, ان کا دل حضرت خواجہ معین الدین چشتی, ان کا دل حضرت مخدوم سمنہ, ان کا دل تمام اولیاء کرام. تو ہمیں پتا چل گیا کہ اگر قرآن پڑھنا ہے تو یاسین پڑھ رہے ہیں. اگر تو اس لیے کہ یاسین پڑھیں گے تو قرآن کی عظمت ہمیں معلوم ہوگی, قرآن کی برکتیں ہمیں معلوم ہوگی, کیونکہ دل سے ہر چیز کا تعلق ہوا کرتا ہے, ہر چیز کا تعلق دل سے ہوا کرتا ہے. دل اگر خراب ہو گیا تو تمہارا جسم خراب ہو جائے گا, دل میں اگر سوراخ ہو گیا تمہاری موت چل جائے گی, دل میں اگر خون فلٹر کرنا بند ہو گیا تو تمہارے گردے پھیل ہو جائیں گے. تو پتا کیا چلا کہ اگر پورے جسم کو صاف کرنا ہے, اگر پورے جسم میں اپنے آپ کو قربانیاں لانا ہے, ناک لانا ہے, تو یاسین پڑھو, قرآن کی عظمت مل جائے گی. مگر ایک چیز نبی کریم نے بتا دیا کہ یاسین کا دل میں نے علی کو اس لیے بنایا ہے کہ لوگوں تم تو قرآن پڑھ رہے ہو لیکن بعض لوگ ایسے ملیں گے قرآن تو پڑھیں گے لیکن اہل بیت کو نہیں مانیں گے, قرآن تو پڑھیں گے ان کے دلوں میں محبت علی نہ ہوگا, قرآن تو پڑھیں گے ان کے دلوں میں محبت حسین نہ ہوگا, قرآن تو پڑھیں گے لیکن حضرت خواجہ معین الدین چشتی کی درگاہ میں جانا شرک کریں گے, قرآن تو پڑھیں گے لیکن حضرت نظام الدین اولیاء کی بارگاہ میں مدد کرنا یہ شرک سمجھا جائے گا. تو نبی نے بتا دیا کہ سمجھ لینا کہ ہر قرآن پڑھنے والے کو قاری نہ سمجھنا, ہر قرآن کی تلاوت کرنے والے کو تاری نہ سمجھنا, ہر ٹوپی رکھنے والے کو قرآن کا قاری نہ سمجھنا. ارے قاری وہی ہوگا جس کے دل میں قرآن بھی ہوگا, جس کے دل میں اہل بیت کی محبت بھی ہوگی. اسی لیے نبی کریم نے فرمایا تھا کہ درخت مستقل, میں تمہیں دو چیز چھوڑے جا رہا ہوں, ایک قرآن, ایک اہل بیت. اے مسلمانوں, قرآن کے ساتھ اہل بیت کا دامن اگر تھام لو گے تو تمہیں شبِ برات جیسی نعمت عطا ہو جائے گی اور مغفرت جیسی ایمان کی جزا بھی عطا ہو جائے گی. سبحان اللہ. آج ہم تمام لوگ ہیں, بہت سارے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے, کیونکہ میرا زیادہ تر جو نظریات ہوتا ہے